अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे गोश्त खाने से जिस्म पर होने वाली एलर्जी और इस एलर्जी का होम्योपैथिक इलाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मुदस्सर हेल्थ वाला healthcon.com और मैं हूं होम्योपैथिक डॉक्टर मुदस्सर शरीफ। बहुत सारे दोस्तों के सवालात थे कि आपने एक वीडियो तो बनाई जिसमें आपने बताया कि गोश्त खाने से एनर्जी कैसे हासिल करें, ताकत कैसे हासिल करें। लेकिन अब आप एक वीडियो बनाएं जिसमें गोश्त खाने से पैदा होने वाली एलर्जी और उसका होम्योपैथिक इलाज ये भी डिस्कस करें। तो दोस्तों, बहुत सारे ऐसे मरीज़ हैं जो गोश्त खाते हैं तो उनके जिस्म पर मुख्तलिफ़ अलामात ज़ाहिर होती हैं। कुछ की फ़ौरन हो जाती हैं और कुछ ऐसे मरीज़ हैं जो थोड़ी देर के बाद उनके जिस्म पर मुख्तलिफ़ अलामात होती हैं। नुमाया अलामात में चेहरे के ऊपर सोजश और हल्की हल्की सुर्खी, बाज़ोकात पूरे जिस्म के ऊपर छोटे छोटे दाने और धब्बे बन जाते हैं और वो धब्बे सुर्ख कलर में भी हो सकते हैं और इसके साथ साथ बहुत ज़्यादा इचिंग, बहुत ज़्यादा खारिश की अलामात भी पैदा हो जाती हैं। बहुत सारे ऐसे मरीज़ हैं जो गोश्त खाने से डरते हैं कि गोश्त जो ही खाएंगे जिस्म के ऊपर एलर्जी पैदा हो जाएगी, इरिटेशन पैदा हो जाएगी। और बहुत सारे ऐसे मरीज़ हैं जो अरसा दराज से इस मरज़ में मुब्तला हैं। दोस्तों, इसमें जिस्म के ऊपर छोटे छोटे दाने, छोटी छोटी फिनसियाँ, बिल्कुल छोटे छोटे दाने और उनमें हल्की हल्की सुर्खी भी हो सकती है। और ऐसे भी मरीज़ आते हैं जिनके पूरे जिस्म के ऊपर सुर्ख कलर के धब्बे बन जाते हैं जिनमें थोड़ा सा आभार होता है और साथ शदीद खारिश होती है। अगर इस तरह की अलामात आपको गोश्त खाने की वजह से आ रही हैं तो आप ये मेरी वीडियो पूरी ज़रूर देखिएगा। इंशाल्लाह आपकी ये सारी अलामात अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन से ठीक हो सकती हैं। दूसरा, अगर इस तरह का मसला बने तो फौरी तौर पर अपने करीबी मुस्तनद होम्योपैथिक डॉक्टर से रुजू करें। वो आपका अच्छी तरह से मुआयना करेगा, आपकी अलामात को देखते हुए मेडिसिन सजेस्ट करेगा और अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन से आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। इसमें दोस्तों कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन हैं जिनका मैं ज़िक्र करता हूँ। सबसे पहले, अगर इस तरह का मसला बन जाए तो मैं जिस मेडिसिन से इलाज शुरू करता हूँ वो है ट्यूबरकुलिनम। ट्यूबरकुलिनम 1 mg की एक खुराक 2 से 3 कतरे 2 बूंद पानी में मिक्स करके पिए। उससे आपका इलाज शुरू होगा और आपकी बॉडी में इम्यून सिस्टम एक्टिव हो जाएगा। दूसरे नंबर पर, अगर तो जिस्म के ऊपर धब्बे बन गए हैं और पूरी बॉडी के ऊपर, पूरे जिस्म के ऊपर छोटे छोटे सुर्ख कलर के धब्बे हैं जिनमें इचिंग भी है, खारिश भी है और पूरे जिस्म में हल्की सी स्वेलिंग भी है, तो इस तरह का मसला बन जाए तो अर्टिका यूरनस एक ऐसी मेडिसिन है जो 30 पोटेंसी में आप लें और इसके 3 से 4 कतरे सुबह, दोपहर, शाम ये इस्तेमाल करें। अर्टिका यूरनस मेडिसिन इस मसले को फौरी तौर पर दोस्तों कंट्रोल कर लेगी और ये मसला ठीक हो जाएगा। दूसरे नंबर पर, अगर जिस्म के ऊपर छोटे छोटे आभार वाले दाने बनते हैं और इन छोटे छोटे दानों के साथ हल्की सी सुर्खी भी है और साथ बहुत ज़्यादा इचिंग है और इसके साथ रेस्टलेस कंडीशन है, बेचैनी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, इस तरह की कैफियत बन जाती है और दोस्तों इसके साथ साथ बार बार मुंह खुशक होता है, बार बार प्यास लगती है और गर्मी में जाने से सुकून मिलता है, गर्म जगह पर जाके सुकून महसूस होता है। तो इस तरह की कैफियत बन जाए तो आर्सेनिकम एल्बम 30 पोटेंसी में सुबह, दोपहर, शाम 2 बूंद पानी में मिक्स करके पिए
اور اگر دوستو اس کے ساتھ ساتھ جسم کے اوپر دھبے بھی بن گئے، دانے بھی بن گئے، بہت زیادہ ایچنگ اور ساتھ بہت زیادہ چبھنے والا درد بھی ہے، اور اس درد کے ساتھ ساتھ ٹھنڈا پانی لگانے سے سکون ملتا ہے، ٹھنڈا پانی ڈالنے سے سکون ملتا ہے، تو ایپس میلیفیکا 30 پوٹنسی میں صبح دوپہر شام استعمال کریں۔ اور اگر دوستو جسم کے اوپر دانے بھی ہیں اور ان دانوں میں سے تھوڑا تھوڑا چپچپاہٹ والا پیپ پس نکلتا ہے، جیسے دانے روتے ہیں، ہلکا ہلکا معمولی سا اس میں سے پس کا پیپ کا نکلنا، نکلنے کا رجحان، اور ساتھ چھوٹے چھوٹے دانے، اگر اس طرح کی کیفیت ہو تو گریفائٹس بہت اچھی میڈیسن ہے۔ گریفائٹس 30 پوٹنسی میں صبح دوپہر شام آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ اگر جسم کے اوپر لگاتار عرصہ دراز سے دانے بنے ہوئے ہیں، لمبے عرصے سے دوستو دانے بنے ہیں، اور جسم کے اوپر گندگی رہتی ہے، اور اس طرح کا مریض خوف کھاتا ہے نہانے سے یا صفائی ستھرائی سے، تو اس طرح کے مریض کا بہترین علاج سلفر ہے دوستو۔ سلفر 30 پوٹنسی صبح دوپہر شام استعمال کریں، انشاءاللہ اس سے افاقہ ہو جائے گا۔ اور اگر بہت دانوں کے ساتھ پھوڑے نما بنے ہیں اور ان پھوڑوں میں ریشے کا بہت زیادہ رجحان ہے، اور رات کو زیادتی ہو جاتی ہے، رات کو اضافہ ہو جاتا ہے اس خارش میں، اور ساتھ ریشے کے نکلنے کا، پیپ کے پس کے نکلنے کا رجحان زیادہ ہے، تو اس کے لیے رسٹاکس ایک میڈیسن ہے، رسٹاکس 30 پوٹنسی میں صبح دوپہر شام، یہ 2 گن پانی میں مکس کر کے پیئیں۔ دوستو یہ کچھ ایسی میڈیسن ہیں جو علامات کے مطابق دی جاتی ہیں، میں دوبارہ سے ریپیٹ کرتا ہوں۔ ٹیوبرکلینم سے علاج شروع کرنا ہے، اگر اضطرابی کیفیت کے ساتھ بے چینی، گرمی میں سکون اور ساتھ جسم کے اوپر چھوٹے چھوٹے دانے، تو پھر آرسینیکم ایلبم۔ اگر دوستو جسم کے اوپر دبے اور سرخ کلر کے ابھار والے دانے اور پورے باڈی کے اوپر جیسے چھپاکی کی طرز کے دانے بن جاتے ہیں، دبے بن جاتے ہیں، ابھار بن جاتے ہیں، تو پھر الٹی کا یورنس میڈیسن صبح دوپہر شام۔ اور اگر جسم کے اوپر ہلکی سی سرخی، ساتھ دبے، بہت زیادہ خارش کا رجحان اور ان دانوں میں بہت زیادہ درد، چبھنے والا درد ہے، تو پھر ایپس میلیفیکا میڈیسن۔ لیکن ایپس میلیفیکا کا پیشنٹ جسم کے اوپر ٹھنڈا پانی ڈالنے سے سکون محسوس کرتا ہے، سکون ملتا ہے، اور اگر اس کے ساتھ عرصہ دراز سے جسم کے اوپر دانے ہیں، سکون نہیں مل رہا، رات کو بستر میں جانے سے اضافہ ہو جاتا ہے، گرمی سے بہت زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے، گندگی کا رجحان ہے، اور اس طرح کا مریض نہانے سے ڈرتا ہے، تو پھر سلفر میڈیسن صبح دوپہر شام 30 پوٹنسی میں دیں۔ اگر جسم کے اوپر چھوٹے چھوٹے دانے ہیں اور ان میں سے پیپ نکلنے کا رجحان ہے، اور وہ جو پیپ پس ہے وہ چپچپاہٹ والی ہے، ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے یہ دانے رو رہے ہیں، تو اس کے لیے گریفائٹس بہترین میڈیسن ہوگی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر جسم کے اوپر پھوڑے ہیں، ان میں ریشہ ہے، اور یہ پھوڑے ریشہ تکلیف بھی دیتا ہے اور رات کو اس میں اضافہ ہو جاتا ہے، تو ایسے مسئلے کے لیے دوستو رسٹاکس 30 پوٹنسی صبح دوپہر شام استعمال کروائیں، یہ اس سے مرض ٹھیک ہو جائے گا۔ دوستو یہ میرا چینل ہے، آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں، بیل آئیکن کو بھی دبائیں، اور کومنٹس میں کسی بھی قسم کا کوئی بھی اگر آپ کو مسئلہ ہے اس موضوع کے ریلیٹڈ تو ضرور سوال کریں۔ اور دوستو آن لائن مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، میرا کلینک ہے المدثر ہومیوپیتھک کلینک، چانپیر روڈ ناروال۔ جو میرے دوست قریب سے مضافاتی علاقوں سے ہیں، قرب و جوار سے ہیں، وہ فزیکلی میرے کلینک پر آ کے مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی دور سے ہے تو یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، آپ اس پہ کال کر کے میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اپنا کوئی بھی ہیلتھ کے ریلیٹڈ مسئلہ ہو تو آپ میرے ساتھ ڈسکس کر سکتے ہیں۔ دوستو اگلی ویڈیو میں دوبارہ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔